ए मुझा प्यारा जदे मा हन दुनिया के छड्या त ये हथ अखर मुझे कफन में विझो मुझे कब्र में रख जो तुम उमर फारूक सोचो त मुखे भी कह नेकी ते नाज ना है मुखे बे कह नेकी ते नाज ना है अरे मुखे नाज आ है हुसैन जी गुलामी ते नाज आ है मुखे नाज आ है हुसैन जी नाने जी गुलामी ते नाज आ अरे बदबخت پہرے فتوا لگائن تھی تو فاروق اعظم تے لگائے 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 کاڈے مری پئے ہوں بھائی با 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 لگائے نا لگائے وڈی رافیت چاؤ نا فاروق اعظم کی فاروق اعظم چریو چھا تو فاروق اعظم کو ودی کا مکے بدھائے کتاب پڑھے وان بچا کے تھی گھر کے تو سدھار نہ سونا یال بجا دشمن گھر کے تو سدھار پنجے پٹن کے تو سدھار نہ تو پو تو اہل بجے شان کے گھڑن دی کوشش کر پر وزن چیک کر پانا میں سونا پو تو اس نے سید تے اعتراض کر ان اسٹیج تے تواں کے کنے بھی صاحب کرام جی بارے میں ایڑی کا گال ملیا کدے ماں چیو ما چوندو جے کو صحابہ جو نہ ہے وہ اساں جو نہ ہے اساں جو نہ ہے وہ لانتیا بلکہ مو جو عقیدہ وہ حرامی ہے حرامی حرامی جی اب جے کو اما سان اما عائشہ صدیقہ جو گساخ چ وہ حرامی حرامی ان تے لعنت ہاں پر جے کو مولا علی جو گستاخ ان تے بھی لعنت ਉਨਤੇ ਹਜ਼ਾਰ ਬਾਰ ਲਾਨਤ ਜੀ ਉਨਤੇ ਲਾਨਤ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨ ਵਾਲਨ ਤੇ ਲਾਨਤ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਲ ਖਰਣ ਵਾਲਨ ਤੇ ਵੀ ਲਾਨਤ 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 ਅੱਲਾਹ ਅਲੈਕੁਮ ਦੁਸ਼ਮਨਾਂ ਨੇ ਅਹਲ ਬਈ چریا تھان ملا دماغ پھرو تھن بابا حیدر حیدر کرن کو تو روکی نہ سکندے اساں ڈالر ریال روپے تے خرید نہو تھل یاد کجائیں ملا کدیں یہ منظر تجھے سامو ہی دو اساں ڈالر ریال درہم تے خرید نہیو تھلا اساں خرید تھلا آیو تے مولا علی مشکل کشا جی نظر اساں خرید سبحان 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 اساں سچے مرشد جی نظر سا خرید تھلو جکو سچے مرشد جی نظر سا خرید تھل ہوندو ان میں خارجیت رافضیت ہندی سوال ہی پتہ نہ گندو مانو ہوندو نا گندی سوچ وارا او گندی سوچ رکھا پر الحمدللہ مولا علی جی تعریف حیدر حیدر کرن بھی اللہ تعالی نصیب فرمایو آتا اساں فقیرن کہ نصیب فرمائے چارز کیم تو بابا اہل بیت جی محبت ای سب کچھ تو ہن دور میں اہل بیت جی محبت کسوٹی اہل بیت جی محبت کسوٹی تھو پہچان تھو مولا صاحب تو کو سوال سو کیا تھا ملا چھتا چھو تھیا نہ ہن جو مکھے جواب دیو چوندا تا سنی اگر حیدر حیدر کرے تے چھا ان میں رافضیت کے بنا شیعن طاقت ملا ارے نارو اساں ہنو وری طاقت ہنن کے ملے مکھے جواب تے دین چھا یو نارو اساں ہنو محنت اساں کیو پسینہ اساں وایو سبحان اللہ
راضی ما ان کے اسا کہو تو طاقت ہنن کے ملے چھو نہ ملے پوتا صاحب جی تعریف ادا کیو ما بھی جوان ما بھی جوان تدا دیو بندن کے طاقت تھا لے ان کے جلسہ شان صحابہ تے گھنا ہوندا نا ما بھی یہ جوان تو بھی دیو بندی آ تو بھی دیو بندی جی بوئی اچے تھی نا چوں نا مولوی صاحب اگر ہے الزام ہن تھا مولوی صاحب خلیل سید چون ملا چون تھا نا بابا ہدر ہدر کرن سا طرف شیعن کی طاقت ملندی ا ماں چون شان صحابہ زیادہ بیان کرن سا ان ملن بلن کی طاقت ملندی ما بھی یہ چون یہ ہے نا سرکار تائی پہنچن جا رستہ ہاں تو صدیق تائیں پہنچندے نا تو مولا علی مشکل کشا کا ضرور گزرندے دروازے تو گزرندے ولی جو سردار کیرا علی کیرا ولی جو سردار کیرا چو علی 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 تو مولی صاحب خلیل تو اسا سنی تو مولا علی جو زیادہ شان بیان کیوں نا زیادہ ذکر کیوں نا حیدر حیدر کرن بھی مولا خلیل کے ماچوان تو اسا سنن کے اٹھا پلیتن کے حیدر حیدر کن اٹھا آہے پلیت شرابیا سگریٹیا نشائیا بھگائیا جلسائیا آج پلیت زبان میں حیدر حیدر نکرے حیدر حیدر کر تھا دو تو نماز وارے کا سنت وارے کا روزے وارے کا حج وارے کا زکات وارے کا ہر نیکی دے عمل کرنے وارے کا قرآن وارے کا با پردہ کا طہارت وارے کا پکائی وارے نہیں تھا دو سب چو سب چو عشق محبت ساچو محبت ساچو حیدر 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 کوئی عاشق تو فرمائے میری بگڑی بنانے کو میری بگڑی بنانے کو علی کا نام کافی ہے سوئی قسمت جگانے کو علی کا نام کافی ہے میری سوئی قسمت جگانے کو مولا علی کا نام ہی کافی ہے علی کا ذکر کرتا ہوں ان مصرے تے ضرور اعتراض تھیندے علی کا ذکر کرتا ہوں عبادت ہے یہی میری علی کا ذکر کرتا ہوں عبادت ہے یہی میری خطائے بخشوانے کو علی کا نام ہی کافی ہے ہے نہیں سرکار پاڑ فرمایا ذکر علی جن عبادت
ذکر علیشان عبادت سرکار جو فرمانے علیشان مولا علی جو ذکر کرن بھی عبادت ہے مولا علی مشکل کشا فرمائیں دا ہوا مکھے نیکن میں بشیوں تمام نیکن تمام گھنیوں پسند ہے سخت گرمی میں رمضان جا روزہ مولا علی کا جو آسان جو جو آسان سن لیا رسول اللہ چمنا وارن جو مولا علی مولا علی جو نائے مولا علی آہے پس سنن نماز وارن دستار وارن داری وارن پاکائی وارن مسجد وارن جو آہے بے شک بے شک مولا علی شاہ فرمائیں دا ہوا مکھے بنے کیوں تمام گھنی پسند ہیں سخت گرمی میں رمضان جا روزہ اے سخت سردی میں فجر نماز تنے تے سرکار فرمائے ذکر علی جن عبادت مولا علی جو ذکر کر بھی عبادت آئے وہ ان جلا فرمانا کہ مولا علی جے فرمان تے صحیح صحیح عمل کرن وارا اے موال جلا فرمان دا ہے یہ سنت داڑھی نماز وارے جلا فرمان جے میں صحابہ جی سیرت ہوندی سرکار جی سیرت ہوندی اہل بیت جی سیرت ہوندی نماز تے عمل ہوندو وہ حیدر حیدر کدو تو ان جو حیدر حیدر کرن بھی عبادت میں شامل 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 بے شک اکتے عاشق تو فرمائے در حیدر سے نسبت ہے نہیں پرواہ زمانے کی عاشق شاہ تو فرمائے پنجی دل جی آواز تو گڑ بھلے دنیا وارا شدے وزن بھلے دنیا چھڑے تا فرما مولا علی مشکل کش آجے درکھے ماں نشادین دوس نشادین دوس نشادین دوس کوئی عاشق تو فرمائے درے حیدر سے نسبت ہے نہیں پرواہ زمانے کی میرے سارے کھرانے کو علی کا نام ہی کافی ہے بے شک بے شک میرے سارے کھرانے کو علی کا نام ہی کافی ہے ہاڑے وہ شیر پڑھنا مولی صاحب خلیل تمہاں دپن جاؤ ہے انہاں ملنان ملنان بے نبر مفتن جیل آئے تھا جے کہ حیدر حیدر تے احتراز کرتا نہ تو تیر حلائے نہ تم تیر چلاؤ نہ تلوار چلاؤ نہ گولیاں چلاؤ نہ بم چلاؤ کوئی عاشق فرما رہا ہے علی کے منکروں سے علی کے منکروں سے کیا الجھنے کی ضرورت ہے یزیدیت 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 چلانے کو علی کا نام کافی ہے حیدر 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 عاشق کیا فرماتا ہے عاشق فرماتا ہے علی کے منکروں سے کیا الجھنے کی ضرورت ہے علی کے منکروں سے الجھنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے بس یزیدیت جلانے کو علی کا نام حیدر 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 حیدر
شہیدیت جلانے کو علی کا نام کافی ہے۔ عاشق تو فرمائے سید عاشق، چاہے تو اے حیدر حیدر کرن والا سچا غلام، اگر حیدر حیدر کرے تو تے تمام گھنی تکلیفوں ایندیوں۔ انن مل جو فتوا ہاں مولوی صاحب جی، اقبال جی ملن جو مفتل جو فتوا تو پرواہ نہ کجا، تجھی کشتی لڑندی پر بنندی نہ۔ بے شک بے شک بے شک سچا منجا سائیں، تجھی لڑندی ضرور ضرور تو حیدر حیدر کدے دنیا وارن جو گاریو کھائی دے، بے شک کھائنی پوندی حیدر حیدر کرن وارا، بے شک بے شک قبول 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 قبول۔ منبرن تے مولا علی دے خلاف سوچو اسا چھایوں، اسا تو ان درجہ کتا ہوں، شلا سا جو بھونکن قبول کن تا مولا علی جے خلاف ممبرن تے مانو تیار کیا گیا، ان جا ذہن ٹھایا گیا، کن کن کے مال ڈنو ویو بابا جے کو مولا علی جے خلاف لگلائیں دو گھٹوت مولا علی کے لگلائیں دو ان جو خطبہ پورو نتی بابا۔ حیدر حیدر کرنے میں تکلیف آتھائی پر کرم بھی گھنو آتھائی، بے شک بے شک بے شک۔ عاشق فرما رہا ہے حیدر حیدر کرنے سے تکلیفیں آئیں گی، تیری کشتی بھی تھوڑی ہلے گی لیکن ڈوبے گی نہیں۔ کوئی عاشق فرما رہا ہے علی کے ذکر کے باعث، علی کے ذکر کے باعث اگر دنیا مخالف ہو، علی کے ذکر سے علی کے ذکر سے علی کے ذکر کے بعد اگر دنیا مخالف ہو۔ یہ میں پنج لا چوندا مجھے لایا مجھے لایا میری کشتی کو میری کشتی کو ترانے کو علی کا نام کافی ہے۔ میری کشتی ترانے کو علی کا نام ہی کافی ہے۔ پنجی کشتی مولا علی جی حوالے کرے شریا تے ملن مولا جی پرواہ نہ کدو، کاریوں برداشت کندا سے تکلیفوں برداشت کندا سے پر مولا علی جی دروازے کے نہ چھڑیندا سے۔ بے شک بے شک بے شک بے شک مولا علی جی دروازے کے نہ چھڑیندا سے، ان دروازے تے ہر شے ملے، ابو بکر صدیق بنا دروازے کھا ملندے، عمر فاروق بنا دروازے کھا ملندے، عثمان غنی بنا دروازے کھا ملندے، بے شک تا سرکار بنا دروازے کھا ملندے۔ توندے کیاں اے ملنو زین وارا ہی خلیفہ اول سیدنا صدیق اکبر، خلیفہ دو فاروق، خلیفہ سو عثمان رضی اللہ عنہ، ہاں انن تائیں ترتیب وارا گھر گزرندے ہلندے مولا علی ہلندے ہلندے پھر مولا علی دے دروازہ ہوا دروازہ ہوا جی انا مدینہ العلم علی باب علی باب علم جو شہر تے علی ان علم جو دروازہ ہے۔ در تھو ہی علی تفو علی جے در کھا توں بے گھر جی وا علی جے در کھا توں علی در کھا سوائے توں بے گھر تھی
اگر تو دعویٰ کرے تو نا صدیق جی محبت جی یہ صدیق ملندو ہی نہ ملندا یہ صدیق ملندا ہی یہ عثمان ملندا ہی یہ فاروق اعظم ملندا ہی نہ بلکہ یہ علی مولا علی خان بغیر تو سرکاری نہ ملندا ہی بے شک بے شک بے شک نہ سرکار نہ ملندا ہی تو خدا بھی نہ ملندا ہی نہ ملندا ہی تو کاتھے پتہ لا تجھ سوچوں کاتھے ہے نے تو کڑے ساڑ میں سڑی رہوا ساڑو لا سڑی سڑی اندر میں کوئلو تھیوا حسد کرن وارو سڑی سڑی کوئلو تھیندو اسا عشق وارا ہوں اسا عشق وارا ہوں کڑے اسا صدیق رنگا میں ہوندا ہوں صدیق رنگا میں ادا صدیق بھی اساں جو ہاں جی ابا کدے وری فاروق رنگا وانگر خبردار کدے بھی نہیں علی جا دشمن اپنی جی بھائی سائی ہاں کرے عثمان رنگا وانگر معاف دے معاف دے معاف دے وری وری کدے حسین رنگا میں کیتری بھی برائیوں کئی تھی اللہ تو کہے معاف کر خیر ہے کئی گال نہیں مگر لیا لیا گورا بن جائے گورا بن جائے کیا حساب کرنا اچھو تو صحیح نہ کاڈے پرے تھی وہاں چھو پرے تھی وہاں یہ مولا مفتی تو کم نہیں دے تو تو پہنچو تو چھو پرے بھگلا وقت تے خدا جو قسم مرشد کے راضی کر تجھ یا سوچا تا نصر اللہ شاہ مجھے کا بھی مشن مجھے کری بھی مشن کہ بدھا ہے صرف حیدر حیدر کہنا مجھے قصور ہی ہوا تا مو تو تمہیں ٹھپ ہوئی ہو تو ہنے تا ابا ماں بے کے رنگ میں آن ابا سنیا مرشد کریم بے رنگ میں آن دھوڑا تو جی موہ میں غلط سوچا تو جی مرشد کریم جا پرانا خطاب دا بدھو مرشد کریم فرمائے اللہ مجھو مذہب ہے درہ سبحان سبحان مجھو ابو ہے درہ ہاں فرمائیں فرمائیں نا وہ لفظ ریکارڈ چلا وہ لفظ ہن دور میں ماں چوں نا مجھو مذہب ہے درہ تو ہیڈی لمبی چوڑی تحریر کڑھی دے فتوہ کڑھی دے یہ سید اپنے مسئلہ کی چینج کری چھے شیو تھیو اور صاحب یہ نا پرما چوان تو اسا جو مسلک حیدر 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 جے مسلک میں حیدر نہ ہے خدا جو قسم وہ مسلک ہی نہ ہے جے مسلک میں حیدر نہ ہے جے مسلک میں حیدر حیدر نہ ہے وہ مسلک ہی نہ ہے وہ بے پیرو مسلک ولایت تک ہر ولی کے ولایت ملی یا تو مولا علی کے دروازے کھا ملی داتا لاہوری کے ولایت ملی یا تو مولا علی کے دروازے کھا ملی عبداللہ شاہ غازی لال شہباز کلندر عبد اللطیف بھٹائی غوث اعظم محبوب سبحانی قطب ربانی عبد القادر جیلانی کے ولایت ملی تو مولا علی کے دروازے کھا ملی کمبر والے مرشد کامل اکمل کے ولایت ملی تو مولا علی کے دروازے کھا ملن دیا ہر ولی کے ولایت جو ٹھپو لگدوا تو مولا علی کے دروازے کھا ٹھپو لگدوا بے شک بے شک بے شک بے شک سمجھو کچھ زمانہ روٹھ جائے سیدہ شاعر انہیں سے بھی فتوہ پنجاب وارن لگائی ہوئی علی وارا فتوہ ہوں جو پرواہ ہونا ہے نکندہ فتوہ ہوں جو پرواہ ہونا ہے نکندہ پر علی وارا حیدر وارا اترو جواندان
تو فتوا تدے ہن پیرو پجو وزن چیک کر وزن سمجھو تھا سمجھو تھا وزن وزن کتھوں آیو آئی وزن چیک کر وزن چیک کر حیدر حیدر کرن وارن تے فتوا لگائن وارا پہرو پجو وزن چیک کر پوتو سزا گال کر زمانہ روٹھ جائے زمانہ روٹھ جائے کر زمانے کی کیا پرواہ مجھے میں علی والا ہوں مولا علی کا رہوں گا ادھر بھی ہوں ادھر بھی حیدری ہوں گا میں شر کے میدان میں زمانہ روٹھ جائے کر زمانہ روٹھ جائے کر مجھے پرواہ نہیں سید میری عزت میری عزت بچانے کو علی کا نام ہی کافی ہے میری عزت بچانے کو علی کا نام کافی ہے آج وزیر محفل جو عجیب رنگ تو ڈسے ذکر علی حاج صاحب تب ماں چوندو ہاں دنیا وارن کے تہنے سندھ دھرتی ہے سندھ دھرتی دے خدا جو قسمہ اہل بیت جی صحیح تعریف صحیح شان بیان کیو تا ان عوام الناس جی دل میں محبت ودھیا پیدا کیا اساں تواں جے کامل اکمل مرشد کمبر وارے پیدا کیا بے شک تے ہتے ہدر ہدر کر ڈاڑو ڈکھو حیدر حیدر یہ فتواں ان دور میں بھی مرشدن کریم تے لگی چکو ہیں جن اسا جایا بنا یہ فتواں لگندی وچن لگندی وچن لگندی ایندی اسا کے کائی پرواہ نہ ہے راضی کرنو ہے پنجے دلبر نبی کے راضی کرنو آئے راضی کرنو آئے تو دلبر نبی جا اہل بیت راضی کرنا تو راضی کرنا ہاں تو دلبر نبی جا پیارا صاحب چار یار راضی کرنا وہ راضی ہیں تو ٹینشن ملا نہ بٹھ انہوں نے راضی کرنا سا کہیں دعا پہرے تو پنجی سمجھو تھا گھر کے صحیح کر وزن کے صحیح کر پو میدان میں اچھ صفائی سا اچھ صاف ستھرو تھی اچھ پاکائی سا اچھ اسا پلیتن سا مقابلہ نہ جی مقصد ہاں اسا جو حیدر حیدر کرنی انشاءاللہ تو کندھ بھجن دا ان نعرے کے اڑو تا گلی گلی بازار گھر گھر میں بلند کیو نگر نگر گلی گلی علی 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 آواز بلند علی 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 عشق کا ساتھ علی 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 انشاءاللہ وہ وقت بھی ایندو فقیر جی زبان سچی تھی سچی آ وا ہن بھی سچی ہے انشاءاللہ انہاں جلا چوا پوری تھی جی با جی با
جکے وڈا وڈا مفتی اعظم پان کے سمجھن تھا نا جن کے ہٹن ملن کے جن تے ناز آ تے انشاءاللہ فقیر دی زبان سچی تھندی ہے اوے بھی منبر دے کندا حیدر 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 لکھی شان کون تھا لکھی شان خدا جو قسم ان قریب تم بھی نعرو ہنایا اج میک تے حیدر حیدر تے کرا ہے نعرہ تکبیر نعرہ حیدری سمے گھر جی حیدر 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 مول صاحب جڑے سرکار فرمایا من کنت مولا فالج مولا جے جو ماں مولا ہاں علی بھی ان جو مولا ہے تو ان فرمان سا تو سرکار صدیق اکبر جا مولا تو مولا علی بھی صدیق اکبر جا مولا تھی نا مولا فرمان مطابق وہ پان میں کھیر کھن رہا ان کی پان میں محبت ہوئی نا عمر سائیں جی علی سائیں جی کتنی محبت ہوئی ابو بکر سائیں جی علی سائیں جی کتنی محبت ہوئی نماز کا بعد واقع ہوں تو خبر ہوتی تو نماز کا بعد ابو بکر سائیں مولا علی سائیں ونجن پیا تو امام حسین کی نظر پی امام حسن سائیں تے نظر پی ابو بکر سائیں علی سائیں گڈ ہویا تے ابو بکر سائیں خوش تھا بن علی سائیں کے چیو تے امام حسن سائیں اکھن کولے تے رکھی فرمایو تے اے علی تو انگور نہ ہے شبی بن اللہ یعنی ان دی شبی سرکار علیہ الصلوۃ والسلام یا محبت ہوئی نا اگر محبت ابو بکر صدیق کے مولا علی سان نہ ہو جی ہاں تا یہ نہ فرمایا تا امام حسن سائیں جی تشبیہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام سان ملے یا محبت ہوئی تا تنے فرمایا ہوں کہ یہ آیت نہ نہ ہو جے کی آیت ہاں ول صاحب اشداء رسول محمد والذین معه والذین معه شدا رحما بین ان جی پان میں محبت ہوئی وہ پان میں کھیر کھن رہا ہے تو کی چرکی چوتھی ہے سبحان اللہ چار زکم ملن کی خارش ہوندی ہے کوئی استاد ہی وڈو کڈن دار گالا ولتا وہاں تو حسین عالم ہو ہاں یہ بھی سمجھو تھا سانجا عقیدے کے سمجھو تھا تو سمجھو تھا یا انہوں نے رضا اگر کہوں تھا نا حیدر باقی تو اساں کے ملے کے راضی کرنے کی ضرورت نہ ہے ابو بکر سائیں راضی نہ ہو جانا تو ماں ہر میدان میں اکیلو کدے بھی کھڑو نہ ہو جانا تو لاہور کا وٹھی شروعات تھی تو انیا تائی گالیو ہلن تھیو تو ہیں تھو ہوں تھو ہیں تھو تو مجھو لاہوری مسئلہ سے واسطو نہ ہے اسا جو واسطو ہے تو پجے دل پر نبی سا ہے اسا جو واسطو ہے تو صدیق اکبر سا ہے فاروق اعظم سا ہے عثمان ذنورین سا ہے مولا علی مشکل کشا شہر خدا سا ہے اسا جو واسطو ہے تو امام حسن المجتبی سا ہے اسا جو واسطو ہے تو امام حسین عالی مقام سا ہے اسا جو واسطو ہے تو سرکار جے تمام صحابہ سا ہے اسا جو واسطو ہے تو سرکار جے تمام اول بیت اطہار سا ہے اسا جو واسطو ہے تو تمام کربلا سا وارث ہے تو جے کو واسطو سرکار جے اہل بیت تمام صحابہ سا رکھ دو تو وہ سرکار جو ا تو سرکار ان جا تو ہر شے اسا میں تے نہ تا ہے
سب اسا جان سب اسا جان اے اسا انن جا ابو بکر سائیں بھی اسا جو انن جو نہ ہے نہ ہے انن جو بے ادب گستاخ پلیدا علی سائیں انن جو نہ ہے موالن جو نہ ہے علی سائیں موالن جو ابو بکر سائیں انن ملن بلن جو نہ ہے ابو بکر سائیں بھی اسا سنی سنن حسینن یا رسول اللہ چوڑا وارن جو تے مولا علی بھی اسا سنن حسین یا رسول اللہ چوڑا وارن سبحان اللہ پو چوڑ پوندو تا سنی اسا حسینی ابو بکر جا ہوں ابو بکر اسا جو ہے اسا سنی حسینی عمر فاروق جا ہوں میں عمر فاروق اسا سنی حسین جو ہے عثمان ذنور مولا علی مشکل کشا اسا سنی حسین جا ہوں اسا سنی حسینی مولا علی مشکل کشا شیر خدا جا ہوں سبحان اللہ اعتراض کرنے کی ضرورت نہیں اعتراض کرنے کی ضرورت نہیں میں انہی کرے نارو ہایا تو ضرورت حیدر حیدر کرنا مولوی صاحب خلیل ماں تو پنے تے لکھی دیا تو بھی بد کندے دا نہ انن عمل وظیفہ دا لسی وظیفہ دار اس چار جمعہ چار یار بیڑا ہی پار سبحان اللہ ہر جمعے تے حیدر حیدر کرائے ایک جمعے تے کرائیندی انشاءاللہ تو میں فرق ہی دو انشاءاللہ گھنو گنج ملے پر بے جمعے تے حیدر حیدر کرا بے ٹرے جمعے تے کرائے پر کھلی کرائے حیدری تھی کرائے ڈجی نہ کرائے مانگر حیدر حیدر کرائے بے شک جینا بھی مولا علی کے لیے ہے ہمارا مرنا بھی مولا علی کے لیے بے شک ڈجی ڈجی اسا حیدر حیدر نہ ہو کرن وارا ڈجی ڈجی حیدر نہ ہو کرن وارا حیدر حیدر کنداسے تے اڑو کنداسے انشاءاللہ